مجھے سنت سے ایک بات یاد آئی، مسلمانوں کو سنتوں پہ عمل کرنے کا شوق بھی اور اچھی بات بھی ہے، سنت پہ ہمیشہ عمل کیا کریں، بہت اچھی بات ہے سنت نبی پر عمل کرنا۔ اگر مونچھیں کاٹی تو گال کیوں کاٹی؟ کیا کس کی سنت ہے؟ مصطفیٰ کی سنت۔ زلفیں بڑی رکھیں کیوں رکھیں؟ کس کی سنت ہے؟ مصطفیٰ کی سنت ہے۔ بڑی قمیض چھوٹا پیجامہ کس بھائی؟ سنت ہے۔ اور بہت اچھا مسلمان ہے جو اتنا سنتوں کا خیال کر رہا ہے، جیب میں مسواک رکھا، بھائی کیوں رکھا؟ نبی کی سنت ہے۔ پلاسٹک کے گلاس میں پانی نہیں پینا، پتھر کے گلاس میں پانی پینا ہے، کیوں بھائی؟ کا سنت نبی ہے۔ بہت اچھا مسلمان ہے جو ہر سنت پہ عمل کر رہا ہے۔ تو اس مسلمان کو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، صحیح مسلم میں چار روایتیں ایسی ہیں کہ نبی نے فرمایا کہ یا علی لحمک لحمی، اے علی تیرا گوشت میرا گوشت، یا علی دمک دمی، اے علی تیرا خون میرا خون، یا علی نفسک نفسی، اے علی تیرا نفس میرا نفس، یا علی روحک روحی، اے علی تیرا روح میرا روح۔ تو اتنی سنتوں پر عمل کرنے والے مسلمان کو جملہ کہنا چاہتا ہوں، جب تو ہر سنت پہ عمل کرتا ہے، اگر تم نے مونچھیں کاٹی تو سنت ہے، اگر تم نے زلفیں رکھی تو سنت ہے، اگر تم نے مسواک رکھا تو سنت ہے، اور بہت اچھی بات ہے سنت نبی پہ عمل کرنا۔ میرے نبی نے چار مرتبہ کہا یا علی، تو سنت سمجھ کے ایک مرتبہ یا علی کہہ دے۔ نعرہ